أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ منافقین پر جو سب سے زیادہ بھاری تین چیزیں تھیں، ان میں سے سب سے پہلی، اور عام طور پر اس کا صحیح اندازہ لوگوں کو نہیں ہے، وہ ہے اطاعت رسول. اللہ کی اطاعت وہ ایک کتاب کی اطاعت ہے. اللہ خود کوئی مشخص شخصیت کی حیثیت سے ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، بالغیب ہمارے لیے رسول کی اطاعت بھی اس وقت اسی درجے میں ہے. رسول شخصاً ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، یہ انسٹیٹیوشن ہے، اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت. لیکن یہ جان لیجئے کہ اس وقت کے لوگوں کے لیے حضور صرف ایک انسٹیٹیوشن نہیں تھے، ایک شخص بھی تھے، اور وہاں کے لوگوں کے رشتے بھی تھے حضور کے ساتھ. کوئی حضور کا خسر ہے، خسر باپ کی جگہ ہوتا ہے، کوئی حضور کا داماد ہے، کوئی حضور کی بیوی ہے، رشتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے یہ بھی بڑا مشکل ہوتا تھا کہ وہ فرق کر سکیں کہ کس وقت ہمارا کیا معاملہ محمد رسول اللہ کے ساتھ بحیثیت رسول ہو، اور کس وقت ایک شوہر کی حیثیت سے، یا ایک داماد کی حیثیت سے، یا ایک بھتیجے کی حیثیت سے. حضرت حمزہ کے جو بھتیجے ہیں، تو یہ تو معاملہ تھا مومنین صادقین کا. لیکن منافقین کا اس سے بڑھ کر معاملہ یہ تھا کہ ایک انسان کی اطاعت ہم کیوں کریں. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو ایک فتنہ انکار سنت اور انکار حدیث کی اصل جڑ اور بنیاد ہے. ابا کرتی ہے طبیعت، جیسے کہ ان عورت کی طبیعت ابا کرتی ہے کہ شوہر کی تابع داری کیوں کرے. آخر وہ بھی مکمل ہیومن بینگ ہے، مکمل انسان ہے، اس کے احساسات ہیں. تو آسان کام نہیں ہے کہ اس کو ریکنسائل کر سکیں. اسی طرح انسان انسان کی اطاعت کرے، یہ بھی در حقیقت اس کو تسلیم کرنا، ذہن ریکنسائل کرنا آسان نہیں. اور یہ چیز ظاہر بات ہے کہ جن کے دل میں یقین کھب جاتا تھا ان کے لیے آسان ہو جاتی تھی، جن کے دلوں میں یقین کی کمی تھی وہ پھر قدم قدم پر نوکنگ کرتی تھی ان کی گاڑی، چل نہیں پاتے تھے. اب فرمایا وَلَوْ نَا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ، اگر ہم نے ان پر یہ فرض کر دیا ہوتا، اَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، کہ قتل کرو اپنے آپ کو، اَوِ اخْرُجُوا مِن دِیَارِكُمْ، یا نکلو اپنے گھروں سے، مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ، نہ کرتے یہ کام ان میں سے مگر سوائے چند کے. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ، اور اگر وہ کرتے جس چیز کی کہ ان کو نصیحت کی جا رہی ہے، لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ، یہی ان کے لیے بہتر ہوتا، وَأَشَدَّ تَثْبِیتًا، اور ان کی ثبات ایمان اور ثبات قلب اسی کے اندر ہوتی ہے. وَإِذًا لَّآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، اور اس صورت میں ہم انہیں اپنے پاس سے بہت بڑا اجر دیتے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور انہیں ہدایت فرما دیتے سیدھی راہ کی طرف. اس میں اکثر حضرات نے تو اس کو جو الفاظ ہیں ظاہری انہی پر محمول کیا ہے، اور اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ ہمارا خالق ہے، اگر اللہ حکم دے کہ اپنے آپ کو قتل کرو، خودکشی کرو، تو ہمیں کرنی ہوگی. اگر اللہ ہمیں حکم دے اپنے گھروں سے نکل جاؤ، تو نکلنا ہوگا. تو اس میں ایک اشارہ یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے جو تاریخ بنی اسرائیل میں ہم دیکھ آئے ہیں، وہاں یہ تھا کہ جن لوگوں نے بشرے کی پرستش کی تھی، ان کو جو مرتد ہونے کی سزا دی گئی تھی، اس کے لیے الفاظ یہی آئے تھے، اَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، قتل کرو اپنے آپ کو. مراد یہ ہے کہ تم اپنے اپنے قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کرو جنہوں نے اس گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا ہے. تو شاید چونکہ منافقین کا معاملہ چل رہا ہے، اور منافقین کے ساتھ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا تھا کہ ان کے خاندان والے، رشتہ دار، ان کے گھرانے والے ان کے ساتھ شامل ہو جاتے تھے حمایت کے اندر، تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ ان کی حمایت کرو، ہونا تو چاہیے اس کی بالکل برعکس. اور وہ یہ کہ تم اپنے اندر سے خود دیکھو کون ہیں کہ جو منافق ہیں، کہ جو اصل میں آستین کے سانپ ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم نہیں دیا ہے، اگر اللہ تعالیٰ یہ حکم بھی دے سکتا تھا کہ ہر قبیلہ، ہر گھرانہ اپنے ہاں کے منافقین کو خود قتل کرے، یہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اس ایمان کی غیرت کے اندر، غیرت ایمانی کے اندر قتل کیا، اور اس پر انہیں غصہ آیا، اس لیے کہ بہرحال وہ ان کے اپنے خاندان کے لوگ تو نہیں تھے. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ حکم دیتا تو یہ بھی تمہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ کہ
اللہ کے علم میں ہے کہ تم میں سے بہت کم لوگ ہوتے کہ جو اس حکم کی تعمیل کر سکتے ہیں، اور اگر کر گزرتے ما یوعدون به لکان خیرا لہ واشد تثبیتا واذا لآتیناہم من لدنا اجرا عظیما ولہدیناہم صراطا مستقیما. اب اس کے بعد یہ اطاعت رسول کے موضوع پر جو عظیم ترین آیت ہے قرآن کی وہ آ رہی ہے. ومن یطع اللہ والرسول، اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی اور رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہیں معیت حاصل ہوگی ان کی جن پر اللہ کا انعام ہوا. اور وہ کون ہیں؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یعنی انبیاء کرام اور صدیقین عظام اور شہداء کرام اور صالحین. وحسن اولئک رفیقا، اور یہ لوگ تو بہت ہی اچھے ہیں رفاقت کے لیے. یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں کا پھر شمار ان لوگوں کے زمرے میں ہوگا. وہ جو سورہ فاتحہ کے ضمن میں ہم نے دیکھا تھا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، وہ کون لوگ ہیں؟ انعمت علیہم، اس کی تفسیر ہے یہ. فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. ایک بیس لائن ہے، صالح مسلمان، ایک نیت مسلمان، دل میں خلوص کے ساتھ ایمان ہے، صالح ہے، حکم پر عمل کر رہا ہے، محرمات سے بچا ہوا ہے. اب اوپر اٹھے گا تو ایک اونچا درجہ ہے شہداء کا، اس سے بھی اونچا درجہ ہے صدیقین کا، اس سے بھی اونچا درجہ ہے انبیاء کا. اب انبیاء کا درجہ تو رک جائے گا، اس لیے کہ وہ تو ایک وہمی چیز ہے، قسمی چیز نہیں تھی. لیکن یہ دو درجے تو ابھی موجود ہیں کہ انسان اپنی ہمت سے جتنی محنت کرے، جتنی کوشش کرے، وہ شہادت اور صدیقیت کے مراتب پر فائز ہو سکتا ہے. یہ مضمون پوری وضاحت کے ساتھ آئے گا سورہ حدید میں انشاءاللہ. ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے جن لوگوں کو آخرت میں ان کی معیت حاصل ہو جائے. بتوفنا مع الابرار، اے اللہ ہمیں موت دی جو اپنے ابرار بندوں کے ساتھ. تو واقعہ یہ ہے ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما، یہ تو اللہ کا بہت بڑا فضل ہے اور اللہ کافی ہے ہر شے کے جاننے کے لیے. یعنی کون کس استعداد کا حامل ہے، کون کس قدر و منزلت کا حامل ہے، اللہ خوب جانتا ہے. اب آ رہی دوسری چیز، قتال فی سبیل اللہ، جو بڑا سخت امتحان تھا مادی اعتبار سے. اطاعت رسول جو ہے وہ زیادہ تر ایک نفسیاتی ایک مرحلہ تھا، نفسیاتی الجھن تھی. لیکن یہ تو ظاہر بات ہے کہ خالص محسوس ہے، مادی ہے، جان کا خطرہ، مال کا خطرہ. یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، اے اہل ایمان اپنے تحفظ کا سامان لے لیا، اپنے ہتھیار لے لیا کرو. فانفروا ثبات ام انفروا جمیعا، اس کے بعد خواہ تم ٹکڑیوں کی شکل میں نکلو اور خواہ فوج کی شکل میں. یعنی دو طرح کے معاملات ہوتے تھے. کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے آپ گروپ بھیجتے تھے، جیسے کہ غزوہ بدر سے پہلے آٹھ، کبھی یہ کہ پوری فوج لے کر جیسے غزوہ بدر میں آپ گئے، غزوہ احد میں آئے. تو ان میں سے جو شکل بھی ہو نکلو اللہ کی راہ میں. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ، تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو دیر لگا دیتے ہیں، تاخیر کرتے ہیں. حکم ہو گیا ہے نکلنا ہے، فلاں وقت ہے، کوچ ہوگا، اب وہ اس میں ڈھیل برت رہے ہیں، ابھی تیاری ہو رہی ہے، اور پھر بہانہ بنا دیں گے کہ بس ہم تیاری کر ہی رہے تھے، اب نکلنے ہی والے تھے. اور وہ منتظر رہتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ہو چکے، تو اس وقت پھر ہم کہیں گے کہ ہم تو نکلنے والے تھے کہ یہ فیصلہ ہمیں پہنچ گیا کہ جنگ کا تو فیصلہ ہی ہو گیا. فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ، پھر اگر تمہیں کوئی مصیبت پیش آ جائے. اب بھارت مسلمانوں کو جنگ میں نکلے ہیں تو کوئی تکلیف پیش آ جائے، کوئی نقصان ہو، کوئی وقتی طور پر حزیمت ہو جائے. قَالَ، تو وہ کہے گا، قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِسْلَمَكُمْ مَعَهُمْ شَهِيدًا، میں تو اللہ نے بڑا انعام کیا، بڑا کرم کیا، جو میں نہیں گیا میں رہ گیا، میری فلاں جو ضرورت تھی وہ میرے لیے رحمت بن گئی، وہ میرا جو اونٹ گم ہوا ہوا تھا اس وقت کہیں وہ اگر میرے پاس موجود ہوتا تو میں بھی وہاں پر خراب ہوتا. یہ تو مجھ پر تو اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے کہ میں اس جنگ میں، اس مارکے میں جانے سے بچ گیا. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ، اور اگر تمہیں کوئی فضل پہنچ جائے اللہ کی طرف سے، فتح ہو جائے اور تم یعنی کامرانی کے ساتھ واپس آؤ اور تم مال غنیمت لے کر آؤ، من اللہ، اللہ کی طرف سے فضل مل جائے، لَيَقُولَنَّ، اس وقت پھر وہ حسرت کے ساتھ کہے گا، کَأَلَّمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ
بالکل ایسے جیسے تمہارے اور اس کے درمیان کوئی دوستی اور مروت اور مودت ہے ہی نہیں. یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما, آئے کاش کہ میں بھی ان کے ساتھ گیا ہوتا تو یہ بڑی کامیابی مجھے بھی حاصل ہو جاتی. یہ ان کا کردار ہے جس کا کہ نقشہ وہ کھینچ لیا گیا. فلیقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ, بس جو لوگ دنیا کی زندگی کو آخرت کے عوض فروخت کرنے کے لیے تیار ہیں انہیں لازمن قتال کرنا چاہیے اللہ کی راہ. ہل یقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ, جنہوں نے تو یہ طے کر لیا کہ ہم نے آخرت قبول کی دنیا ہم دیتے ہیں, اب ان کے لیے تو پھر کوئی اس میں ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے. اگر انہوں نے واقعی یہ سودا اللہ سے کیا ہے تو پھر یہ کہ انہیں تو اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نکلنا چاہیے. وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور جو کوئی بھی اللہ کی راہ میں قتال کرے گا, فَيُقْتَلْ اور يَغْلِبْ, اب دو ہی امکانات ہیں, وہ قتل ہو جائے یا غالب ہو جائے, فتح مند ہو کر واپس آئے یا وہیں شہید ہو جائے. فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا, دونوں حالتوں میں ہم انہیں بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اب یہ خاص طور پر جو خاص قتال کے لیے ترغیب دلائی جا رہی ہے وہ ایسے لوگوں کے لیے کہ جو مختلف علاقوں میں مسلمان تھے, کہ جو پھنسے ہوئے تھے, ان میں کمزور بھی تھے, ان میں خواتین بھی تھیں, بیمار بھی تھے, بوڑھے تھے, جو ایمان کو لے آئے لیکن یہ کہ وہ ہجرت کے قابل نہیں تھے, تو وہ اپنے اپنے علاقوں میں ہیں, اپنے اپنے قبائل میں ہیں, وہاں ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, انہیں ستایا جا رہا ہے, انہیں مارا جا رہا ہے, پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے, تو خاص طور پہ ان کی نصرت کے لیے نکلنا اور ان کو جان چھڑانا اور ان کو بچا کے لے کر آنا, یہ کام تو ایسا ہے کہ جس میں غیرت ایمانی کا بہت ہی شدید تقاضا ہے, اور میں تو سمجھتا ہوں کہ غیرت انسانی کا بھی تقاضا ہے. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور تمہیں کیا ہو گیا کیوں قتال نہیں کرتے اللہ کی راہ میں, وَالْمُسْتَضْعَفِينَ, اور ان کمزور لوگوں کے لیے جو مغلوب بنا دیے گئے ہیں, من الرجال, مردوں میں سے, والنسائے, اور عورتوں میں سے, والولدان, اور بچوں میں سے, الذين يقولون, جو یہ کہہ رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں, ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالمه اهلها, اے ہمارے پروردگار ہمیں نکال اس بستی سے جس کے رہنے والے لوگ ظالم ہیں, واجعل لنا من لدنك وليا, اور ہمیں اپنی بات سے کوئی ہمارا ولی, حمایتی, مددگار بنا دے, واجعل لنا من لدنك نصيرا, اور ہمارے لیے خاص اپنے فضل سے کوئی مددگار بھیج دے. اب ان کی جو یہ آہ و بکا ہے وہ بھی تمہیں آمادہ نہیں کر رہی, جو ان پر ظلم ہو رہا ہے, ان پر ستم ڈھائے جا رہے ہیں, اور تم جو ہے اپنے گھروں سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہو. بس یہ آیت آج کل بعض لوگ جو ہیں, جو اس مختلف قسم کے ہمارے سیاسی قسم کے جہاد چل رہے ہیں, جن پر جہاد فی سبیل اللہ کا لیبل لگا دیتی ہیں بعض جماعتیں اور اس آیت کو کوٹ کرتی ہیں, تو وہ بالکل یوں سمجھئے کہ وہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے. یہ کن سے خطاب ہو رہا ہے؟ جن کے ہاں اسلام قائم ہو چکا تھا ان سے خطاب ہو رہا ہے. ہم اپنے گھر میں اسلام قائم کر نہیں سکتے, یہاں پر کوئی جد و جہد نہیں کہ اسلام آ جائے, ہمارے یہاں کفر کا نظام چل رہا ہے, تو ہم تو مخاطب ہی نہیں اس کے. مخاطب اہل ایمان ہے, اور اہل ایمان کا فرض کیا ہے؟ پہلے اپنے گھر کو درست کرو, پہلے اپنے ملک کے اندر اسلام قائم کرو, جہاد کرنا جا کرو, جانے کے لیے جا دو. تاغوت نہیں ہے یہاں پر حکمران, تاغوت کی حکومت ہے, غیر اللہ کی حکومت ہے, قرآن کے سوا کے اور قانون چل رہا ہے. مطلب یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, ومطلب یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون, ومطلب یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون. ظالم, فاسق اور کافر اور مشرک تو ہم خود ہیں. تو اپنا گھر درست کرو, اور اس کے بعد پھر تمہاری جمعیت ہوگی, تمہارا نظم ہوگا, تمہاری قوت ہوگی, حکومت تمہاری دوستیاں کرتی پھرتی ہے ان لوگوں سے جن کے خلاف کہ تم جا رہے ہو اور اپنی جانیں دے رہے ہو. تو یہ آیت اپنی جگہ ہے, ہر چیز کو اس کے کانٹیکسٹ کے اندر رکھنا چاہیے. الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ, جو لوگ ایمان والے ہیں وہ قتال کرتے ہیں اللہ کی راہ میں. والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت, اور جو لوگ کافر ہیں وہ بھی قتال کر رہے ہیں, جنگ تو وہ بھی کر رہے ہیں, ابو جہل بھی تو لشکر لے کر آیا تھا, وہ طاغوت کی راہ میں قتال کر رہے ہیں. فقاتلوا اولیاء الشیطان, تو قتال کرو, جنگ کرو شیطان کی ساتھیوں سے, شیطان کی حمایتیوں سے, حزب الشیطان سے. ان قید الشیطان کان ضعیفا, یقیناً شیطان کا کی چال بڑی کمزور ہے, دکھائی دیتی ہے بڑی زوردار, بڑی باروب, لیکن یہ کہ اگر مرد مومن کھڑے ہو جائیں تو پھر اس کے اندر معلوم ہو جاتا ہے کہ خوشبتی چال ہے.
الم تر الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم ليقيموا الصلاه واعطوا الزكاه. ذرا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کی طرف جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھوں کو بندھے رکھو روکے رکھو اور نماز قائم کرو اور زکات دو. یہ ہے کہ جو مکے کے اندر حکم تھا 12 برس تک. مکے میں جب مسلمانوں پر ظلم و ستم توڑا جاتا تھا انہیں ستایا جا رہا تھا تو بہت سے مسلمان تھے جوش میں بھی اور یقیناً خلوص کے ساتھ ہوش مند ہو کر بھی کہ ہمیں اپنے ان بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے. اب یہ سمیہ ہمارے سامنے جو ہے جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ساتھ ہماری نگاہوں کے سامنے یاسر کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے حضور نے اجازت دی. آخر ہم جو ہے ہم نامرد نہیں ہیں ہم بے غیرت نہیں ہیں ہم مجبر نہیں ہیں لیکن اجازت نہیں تھی. یہ منہج انقلاب نبوی کا ایشو ہے. اس وقت حکم یہ تھا اپنے ہاتھ تھامے رکھو. نغمہ ہے بلبل شوریدہ تیرا خام ابھی اپنے سینے میں اسے اور ذرا تھام. ابھی ایک وقت آئے گا تمہارے ہاتھ کھول دیے جائیں گے. ابھی کفو ایدیکم. لیکن یہاں سوال پیدا ہوتا ہے الم تر الی الذین قیل لہم کفو ایدیکم. یہ فعل مجہول ہے کہا کس نے تھا. مکی قرآن میں یہ آج موجود نہیں ہے. وہاں بھی یہ حکم تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضور نے روکا. یہ تو اتر رہی ہے مدنی قرآن میں سورہ نساء میں. تو معلوم ہوا کہ اس وقت بھی وہ حضور کا حکم تھا جس کو کہ اللہ نے وہ اون کیا ہے اللہ کی طرف سے تھا. یہ تو وحی جلی تو ہوتی ہے وحی خفی بھی ہوتی ہے. یا حضور کے جس اجتہاد کو اللہ تعالیٰ اس کو تقریر کہیں گے. جیسے حضور کی حدیث ہم کہتے ہیں ایک آپ کا قول ہے ایک فعل ہے ایک تقریر ہے. کوئی کام آپ کے سامنے کیا گیا آپ نے اسے روکا نہیں تو گویا کہ ایک طرح سے آپ کی طرف سے ریکگنیشن مل گئی کہ وہ بھی جائز ہے. یقیناً غلط ہوتا تو حضور روکتے تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے وحی جلی ہے وہ آ رہی ہے اور وحی خفی بھی ہے حضور کو جو آ جاتی ہے. اور ایک یہ کہ حضور خود اجتہاد کر رہے ہیں اس کو اگر اللہ نے روکا نہیں تو وہ گویا اللہ کی تقریر ہو گئی اور وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہو گیا اور وہ بھی گویا کہ اللہ نے اون کر لیا. تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وحی خفی کے ذریعے سے اللہ نے مکی دور میں حضور کو یہ حکم دیا ہو کہ جو ہے یہاں نقل ہوا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے یہ حضور کا اپنا اجتہاد ہو اور اس کو اللہ تعالیٰ نے قبول کیا ہو. الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ. اب یہاں محذوف ہے. اس وقت تو کچھ لوگ بڑے زور شور سے کہتے تھے ہمیں اجازت ہونی چاہیے ہم جنگ کریں. لیکن اب کیا حال ہوا فلما کتب علیہم القتال جب ان پر جنگ فرض کر دی گئی اذن فریق منہم یخشون الناس کخشیت اللہ او اشد خشیہ. تو اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ انسانوں سے اس طرح ڈر رہے ہیں جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے بلکہ اس سے بھی زیادہ ڈر رہے ہیں. اب ظاہر بات ہے یہ وہ مکے کے مہاجرین نہیں ہیں یہ اصل میں وہی منافقین مدینہ جو ہے ان کا حال ہے. لیکن کنٹراسٹ دکھانے کے لیے جو اس دور کی بات تھی اس کے مقابلے میں اس کو لے آیا گیا کہ اصل ایمان تو وہ تھا اور یہ جو کچھ ہے شکل یہ تو پھر کمزوری ہے اور نفاق کی علامت ہے. وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَا كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ اور وہ کہتے ہیں کہ پروردگار یہ ہم پر کیوں فرض کر دی جنگ. لولا اخذتنا الى اجل قریب. ابھی اے پروردگار کچھ اور عرصے کے لیے کچھ دیر کے لیے اور کیوں نہ مؤخر کیا اس کو. قل متاع الدنیا قلیل. اے نبی کہہ دیجئے دنیا کا ساز و سامان یہ بہت حقیر سی شے ہے. والآخرت خیر لمن اتقى اور آخرت بہت بہتر ہے اس کے لیے جو تقوی کی روش اختیار کرے. ولا تظلمون فتیلا اور تم پر دھاگا بھر بھی کوئی ظلم نہیں ہوگا حق تلفی نہیں ہوگی. تمہارے جو بھی اعمال ہیں انفاق ہے قتال ہے جو بھی اللہ کی راہ میں اشار ہے بھرپور تمہیں اس کا جو ثواب دے دیا جائے گا. اینما تکونو یدرککم الموت. اب ظاہر بات ہے کہ قتال سے جی چرانے میں اصل سبب کیا تھا موت کا خوف. اب اس کو کھولا جا رہا ہے جو ان کے دل کے اندر ہے. اینما تکونو یدرککم الموت جہاں کہیں بھی ہوگے موت تو تمہیں آ لے گی پا لے گی. وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ خَاتُمْ بڑے مضبوط 45 قلعوں کے اندر اپنے آپ کو جا کر محصور کر لو. بروج قلعے کے لیے آتا تھا مشیدہ بہت مضبوط. وَإِن تُصِيبُهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ. ان منافقین کا ایک اور طرز عمل دیکھیے. اگر مسلمانوں کو کوئی اچھی شے مل گئی کوئی فتح ہو گئی کوئی اور خیر آ گیا حضور کی تدبیر کے اچھے نتائج نکل آئے تو اسے حضور کی طرف منسوب نہیں کرتے تھے. کیا کہتے تھے ان کسی ہوں حضرت ہوں
يقول هذه من عند الله، بڑا اللہ کا فضل ہوا، بڑا اللہ کا کرم ہوا، اللہ نے کیا ہے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اگر کوئی تکلیف آ گئی، کوئی مصیبت آ گئی، يقول هذه من عندك، اے محمد آپ کی وجہ سے ہوا ہے، یہ آپ نے یہ غلط اقدام کیا، آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ کھلے میدان میں جا کے جنگ کریں گے، ہم نے تو مشورہ دیا تھا آپ کو، آپ کی بھی رائے یہی تھی کہ مدینے کے اندر محصور ہو کر جنگ کریں، خیر آ گئی تو اللہ کی طرف سے، اور اگر تکلیف آ گئی تو ہے محمد آپ کی طرف سے. قل كل من عند الله، کہہ دیجئے یہ سب چیزیں، خیر ہو، شر ہو، تکلیف ہو، آسانی ہو، مشکل ہو، جو بھی صورت ہے سب اللہ کی طرف سے ہیں. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا، تو ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ کوئی بات بھی نہیں سمجھتے، ان کی مت بالکل ماری جا چکی ہے. اب یہاں جو اگلی آیت ہے اس کے بارے میں کافی قول ہیں، لیکن جو میرے نزدیک راجے ہیں وہ میں بیان کر رہا ہوں کہ اس میں تحویل خطاب ہے. شروع میں جو خطاب کیا جا رہا ہے وہ ان مسلمانوں کو جن کی طرف سے یہ کمزوری یا نفاق ظاہر ہو رہا تھا. وما اصابك من حسنة فمن الله وما اصابك من سيئة فمن نفسك، دیکھو اے مسلمان، جو بھی کوئی خیر تمہیں ملتا ہے تمہیں یہی کہنا چاہیے اللہ کی طرف سے، اگرچہ خیر بھی اللہ کی طرف سے اور شر بھی اللہ کی طرف سے. یہ تو جو ہمارے ایمان کا ہے وہ ایمان مفصل، والقدر خیر ہی وشر ہی من اللہ تعالی والباس بعد الموت، ہمارا ایمان اس پر ہے. لیکن طریقہ کیا ہے انسان کے لیے، ادب کیا ہے، صحیح کیا ہے، وہ یہ ہے کہ خیر ملے اللہ کا فضل ہے، اور اگر کوئی خرابی ہوئی ہے میری کسی غلطی سے ہوئی ہے، مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے کوئی تعذیب فرمانی چاہیے. وارسلنا کا للناس رسولا، اور اے نبی ہم نے آپ کو تو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے. ایک یہ قول ہے کہ اس میں تحویل خطاب ہے، ایک یہ کہ درمیانی ٹکڑے میں بھی خطاب تو حضور سے ہی ہے لیکن استعجاب کے انداز میں، اچھا کہ جو انہیں خیر مل جائے تمہیں وہ تو ہے اللہ کی طرف سے، اور جو کوئی برائی آ جائے تو اے نبی آپ کی طرف سے ہے، کیا بات یہ کہہ رہے ہیں جبکہ اللہ نے آپ کو تو رسول بنا کر بھیجا ہے. یہ دو تعبیریں ہیں اس کی، میرے نزدیک پہلی تعبیر راجے. وکفا باللہ شہیدا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے گواہ کے طور پر یا مددگار کے طور پر. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو کوئی اطاعت کرتا ہے رسول کی، جس نے اطاعت کی رسول کی اس نے اطاعت کی اللہ کی. یہ ٹکڑا بہت اہم ہے اس لیے کہ اس کے ساتھ یہ آپ حدیث اپنے دماغ میں ٹانک لیجئے اپنے ذہن میں، اس لیے کہ یہ جو کام تھا سارا کا سارا جماعتی زندگی کے تحت ہو رہا تھا، اور اس میں رسول جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم وہ جنگ میں ہے تو کمانڈر ان چیف ہے، لیکن کمانڈر ان چیف کے ساتھ دوسرے چھوٹے کمانڈرز بھی تو ہوتے ہیں، میمنا پر، میسرا پر، قلب پر، عقب پر، ہرامل دستے پر کون ہے. لہذا چین ہے یہ اطاعت کی، سم اطاعت کی، کہ حضور نے فرمایا من اطاعنی فقد اطاع اللہ، وہ تو یہی بات آ گئی، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصى اللہ، جس نے میری اطاعت کی اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اللہ کی نافرمانی کی. ومن اطاع امیری فقد اطاعنی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. ومن عصى امیری فقد عصانی، اور جس نے میرے معین کردہ امیر کی مخالفت کی یا اس کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. تو یہ چین چلے گی اوپر سے نیچے تک، جو بھی جماعت ہوگی، لشکر ہوں گے اس میں، جو ہے رینکس ہوں گے اس میں، کادرز ہوں گے، اسی طریقے سے یہ سم و تعاف جو ہے اس کی ایک زنجیر چلتی چلی جائے گی. ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفيظا، اب جو اس سے منہ موڑ دیں، روگردانی کریں، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو ان پر داروغا بنا کر یا ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا ہے. وہ پھر اپنا معاملہ اللہ کے ہاں جا کر وہ خود اس کا محاسبہ جو ہے فیس کریں گے. وہ یقولون طاع، اور ان منافقوں کا حال یہ ہے کہ آپ کے سامنے جو کہتے ہیں طاع، ٹھیک ہے آپ نے جو فرمایا قبول ہے، ہم اس پر عمل کریں گے. فائدہ برضو من عندک، جب آپ کے پاس سے جاتے ہیں، بیت طائفۃ منہم غیر الذی تقول، اور اب ان میں سے ایک گروہ جو ہے وہ جا کر ایسے مشورے آپس میں شروع کر دیتا ہے جو خلاف ہے اس کے جو وہ وہاں کہہ کر گئے. سامنے تو ہو گئی، بعد میں جا کر جو ہے رشہ دوانی، سازش. واللہ یکتم ما یبیتون، اور اللہ لکھ رہا ہے، نامہ اعمال ان کا تیار ہو رہا ہے، وہ جو بھی مشورے کرتے ہیں. فاعرض عنہم، تو اے نبی ان سے اعراض کیجئے، ان کو دفع کیجئے، چشم پوشی کیجئے، یہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. اس میں بھی مصلحت یہ ہے کہ ابھی ان کے خلاف اقدام کرنا خلاف مصلحت ہے. جیسے ایک دور میں فرمایا گیا کہ ابھی کافو وصفہ،
ان یہودیوں کو ذرا ابھی ان کی شرارتوں پر تنقید نہ کیجئے جو کہہ رہے ہیں صبر کیجئے، اس لیے کہ ابھی اسی کے اندر مصلحت ہے کہ ابھی یہ محاذ نہ کھولا جائے. اسی طرح ان کے بارے میں کہا کہ آرزنو، ابھی ذرا کچھ عرصے کے لیے، یہاں الفاظ تو نہیں ہے وہ عرصے کے لیے، لیکن نتیجے کے طور پر، اس لیے کہ غزوہ تبوک کے بعد پھر حضور نے ان پر گرفت شروع کی. وہ وقت آ گیا کہ اس کے بعد ان کے پردے چاک کر دیے گئے، جو پردے پڑے ہوئے تھے اب تک وہ پردے اٹھا دیے گئے تھے. فآرزنو وتوکل اللہ، اور آپ اللہ پر توکل کیجئے، وکفا باللہ وکیلا، اللہ کافی ہے سہارے کے طور پر. یعنی ان کی یہ ریشہ دوانیاں، ان کے یہ مشورے، ان کی یہ سازشیں، یہ سب جو ہے پادر ہوا ہے، اور یہ سب نسیہ منسیہ ہو جائیں گے، آپ فکر نہ کیجیے. افلا یتدبرون القرآن، تو کیا یہ لوگ قرآن پر تدبر نہیں کرتے؟ پڑھتے تو ہیں، یعنی آپ سے کہا رہے نمازیں تو وہ پڑھتے تھے. جو بھی منافق تھا اسے اس وقت نماز تو پڑھنی پڑتی تھی، مطلب سے مسلمان نہ مانا جاتا. آج تو مسلمان مانے جانے کے لیے نماز ضروری نہیں ہے، اس کو تو ضروری تھی. بلکہ عبداللہ ابن ابی تو پہلی صف میں ہوتا تھا، اور جمعے کے روز تو خاص طور پر حضور کے خطبے سے پہلے کھڑا ہو جاتا تھا اور اعلان کرتا تھا لوگوں توجہ سے سنو یہ اللہ کے رسول ہیں، اپنی چودراہٹ کے اظہار کے لیے کہ میں یہاں کا چودھری ہوں. تو وہ نمازیں تو پڑھتے تھے، قرآن سنتے تھے، لیکن افلا یتدبرون القرآن، قرآن پر تدبر نہیں کرتے. یہ قرآن ان کے سروں پر سے گزر رہا ہے، یا ان کے ایک کان سے داخل ہو کر دوسرے کان سے نکل رہا ہے. ولو کان من عند غیر اللہ، اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کے پاس سے آیا ہوتا، لوجدوا فی اختلافا کثیرا، تو اس میں بہت سے تضادات وہ پہ پاتے. اس پر غور کرو گے، یہ بڑا مربوط کلام ہے، اس کا پورا فلسفہ جو ہے بہت منطقی طور پر مربوط ہے، اس کے اگر کہیں کوئی تضاد نہیں ہے. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْرِ، یعنی منافقین کا ایک اور روش، جب ان کے پاس کوئی خبر پہنچتی ہے کسی بات کی، من الامن اب الخوف، امن کے بارے میں یا خوف کے بارے میں، کہیں سے خبر آ گئی کہ فلاں قبیلہ چڑھائی کرنے کی تیاری کر رہا ہے، حملہ کرے گا، اذاعوا به، تو وہ اس کو پھیلا دیتے ہیں، نشر کر دیتے ہیں، عام کر دیتے ہیں، تاکہ لوگوں میں خوف اور ہراس پیدا ہو جائے. یہ اسی سے اذاع کا لفظ آج کل بنا ہوا ہے، ریڈیو کو، نشر کو، براڈ کاسٹنگ کے لیے یہ لفظ ہے عربی کا، جدید عربی کا، اذاعت الجمہوریت المتحدۃ العربیہ، یہ جو ریڈیو ہے، دس ریڈیو آف یونائٹڈ عرب ریپبلک. یہ میں سنا کرتا تھا کبھی، شیخ عبد الباسط عبد الصمد کی قرات ہوا کرتی تھی مصر سے، تو وہ اذاعت الجمہوریت المتحدۃ العربیہ، تو یہ جو ہے وہ اذاع اب نشر کرنے کے لیے، اذاعوا به، وہ اس کو نشر کر دیتے ہیں. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ، اگر وہ اس کو لوٹاتے رسول کی جانب کہ حضور یہ خبر آئی ہے، اس طرح کی اطلاع آئی ہے، وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ، یا جو اور أُولِي الْأَمْرِ ہے، بہرحال اوس کے سردار ہیں، سعد بن عبادہ ہیں، ان تک بات پہنچا دیں، اس خزرج کے سردار، یا اوس کے سردار ہیں سعد بن معاذ، ان تک پہنچا دیں. اگر یہ کرتے، لعلمہ الذین یستنبطونہ منہم، تو یہ بات ان لوگوں کے علم میں آتی جو اس کا استنباط کر سکتے، نتیجہ نکال سکتے، کتنی بات صحیح ہے، اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے، ہمیں کیا قدم اٹھانا چاہیے. اور جب انہوں نے وہ خبر ایسے ہی جو ہے پھیلا دی، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ لوگوں میں سراسیمگی پیدا ہو گئی، ایک فکر پیدا ہو گیا، جسے آپ کہتے ہیں دنیا میں ہو جاتا، سنسنی سی پیدا ہو جاتی ہے. ولاؤ فضل اللہ علیہ و رحمت ہو، اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے ساتھ میں حال نہ ہوتی، لگتبا تم شیطان اللہ خلیلا، تو تم سب کے سب شیطان ہی کی پیروی کرتے سوائے چند کے. فقاتل فی سبیل اللہ، قتال کے ضمن میں غالباً میرے نزدیک، قرآن مجید کی سخت ترین آیت یہ ہے، لیکن اس میں سختی لفظی نہیں ہے، معنوی ہے. فقاتل فی سبیل اللہ، کہ نبی آپ تو جنگ کریں اللہ کی راہ میں، لا تکلف الا نفسک، آپ پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے سوائے اپنی ذات کے. وحرض المؤمنین، اہل ایمان کو جتنا بھی آپ اکسا سکے اکسا، اختیار تو نہیں، یعنی اگر کوئی اور نہیں نکلتا اکیلے نکل گئے، جیسے کہ حضرت ابوبکر نے کہا بھی تھا جب کہا گیا کہ مانعین زکات کے معاملے میں نرمی کیجئے، کوئی بھی میرا ساتھ دے گا میں اکیلا جاؤں. تو اے نبی، آپ کو تو یہ کام کرنا، آپ کا فرض منصب ہی ہے، آپ کو ہم نے بھیجا اس لیے. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، آپ کو تو کرنا ہے. فقاتل فی سبیل اللہ، لا تکلف الا نفسک، کوئی اور نہیں جا رہا ہے تو آپ پر ذمہ داری نہیں ہے. حرض المؤمنین، یہ حرض ضاد کے ساتھ ہے، ایک حرص ہے صاد کے ساتھ، ہارا صاد،
حرص طمع کسی چیز کی لالچ. تحریص کے معنی ہو گئے کسی نے کسی شے کی ترغیب پیدا کرنا لالچ پیدا کرنا. پرسویشن حرض یہ دور جو آیا ہے یہ ہے جیسے اکسانا لوگوں کے جذبات کو جوش میں لانا ایمان کے اندر ان کے جوش پیدا کرنا یہ ہوگا. یہ حرض حرص سے یہ دور ایک نقطے سے بڑا فرق واقع ہوا ہے. وحرض المؤمنین اصلاح یقف باس الذین کفروا. ہو سکتا ہے یا امید ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد ہی ان کافروں کی قوت کو روک دے تھام لے ان کی جنگ جو ابھی بڑی ان کی چلت پھرت ہو رہی ہے. ابھی یہ کچھ عرصے کی بات اور ہے وہ وقت بس آیا چاہتا ہے کہ ان میں دم نہیں رہے گا. اس لیے کہ سن پانچ میں یوں سمجھیے یہ سن چار میں نازل ہو رہی ہے سورہ نساء. سن پانچ میں سورہ احزاب ہے اور غزوہ احزاب کے بعد کہہ دیا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ آخری بار تھی کہ قریش ہم پر ہمراہ آور ہوئے. لن یغزوکم قریش بعد عامہم ھذا ولکنکم تغزونہم. اے مسلمانوں بس قریش کی بس ہو گئی ہے اب وہ آئندہ کبھی تم پر ہمراہ آور ہونے کی ہمت نہیں کر سکتے اب تو تم ان کے اوپر ان کے خلاف اقدام کرو گے. اس لیے چھٹے سال میں اگلے سال آپ نے سفر کیا عمرے کا ٹریٹی ہو گئی انا فتحنا لک فتحا مبینا صلح حدیبیہ اور اس کے بعد ساتویں سال میں اللہ تعالیٰ نے فتح خیبر عطا فرما دی اور آٹھویں سال میں مکہ فتح ہو گیا. وہ ایک کے بعد دوسری جو تالے ہیں وہ کھلتے چلے گئے اور اسی وقت میں پھر سورہ صف نازل ہو گئی تھی کہ اب بوخرا تحبونہا نصر من اللہ و فتح قریب. یہ بھی غزوہ احزاب کے فوراً بعد نازل ہوئی کہ اے نبی بشر المؤمنین اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے کہ وہ سخت دور گزر گیا اب اللہ کی طرف سے نصرت اور فتح تمہارے قدم چوما چاہتی ہے. اصل اللہ یکف باس الذین کفروا. امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کافروں کی قوت کو تھام لے گا ان کی جنگ کو روک دے گا. واللہ اشد باسا واشد تنکیلا. اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت سخت ہے جنگ میں بھی قوت میں بھی اور سزا دینے میں بھی اور سختی اور عقوبت میں بھی. اس کے بعد پھر تمدنی چیزیں کچھ آ رہی ہیں. یہ اب پھر مسلمانوں سے خطاب آ رہا ہے. یہ منافقین سے دو باتیں آ چکی. ایک اطاعت رسول جو ان پر شاک گزرتی تھی اور ایک قتال فی سبیل اللہ جو ان کے لیے بہت بڑا امتحان بن جاتا تھا. من یشفع شفاعت الحسنت یکن لہ نصیب منہا. انسانی معاشرے کے اندر سفارش کرنا کسی کے لیے یہ بھی ایک اس کا لازمی سا حصہ ہوتا ہے. کوئی شخص ہے اس کی کوئی احتیاج ہے آپ جانتے ہیں کہ نیک آدمی ہے صحیح آدمی ہے بیروپیاں نہیں ہے دوسرے شخص کو جانتے ہیں کہ وہ اس کی مدد کر سکتا ہے آپ جا کر اس کے لیے کہیں کہ اس کی مدد کی جائے میں اس کو جانتا ہوں. یہ کوئی پروفیشنل بیگر نہیں ہے. کیا اسی طرح کا معاملہ کوئی مقدمے کا مسئلہ ہے آپ کے علم میں کچھ حقائق ایسے ہیں کہ جو فائل کے اوپر جو پولیس نے جو بھی کر رکھی ہے کارروائی وہ دھوکہ دینے والے ہیں ڈسیونگ ہے تو آپ جاتے ہیں کسی کے پاس اور کہتے ہیں کہ یہ بات یوں ہے تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. اچھائی کے لیے نیکی کے لیے بھلائی کے لیے خیر کے لیے عدل کے لیے انصاف کے لیے اگر سفارش کی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں بلکہ اس سے اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا. من یشفع شفاعتا حسنۃ جو کوئی سفارش کرتا ہے اچھی یکن لہ نصیب منہا اسے اس میں سے بھی حصہ ملے گا اس کی نیکی اس کے اجر و ثواب میں سے اسے حصہ ملے گا. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِنْهَا. اور کسی نے بری سفارش کی غلط سفارش کی جھوٹی کی حقائق کو توڑا مروڑا تو پھر اس کے جرم کے اندر جو جس کے لیے وہ سب کچھ کر رہا ہے وہ بھی شریک ہو گیا اس کا برابر کا حصہ دار ہو گیا. وَاللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا. اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہر شے پر قوت رکھنے والا ہے. ایک اور بات معاشرے کے اندر گریٹنگز کا معاملہ ہوتا ہے جب ملیں تو آپس میں کس طریقے سے کوئی سلام کریں یا کیا گڈ مارننگ کہیں کیا کہیں صباح الخیر اور مساء الخیر کہیں کیا کہیں اس کا بھی اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اس کا قاعدہ کیا ہے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. جب تمہیں کوئی دعا دی جائے اصل میں عربوں کے ہاں چونکہ یہ رواج تھا حیاک اللہ حیاک اللہ حیاک اللہ اللہ جو ہمارے ہاں سرائے کے علاقے میں حیاتی ہوئے تمہاری عمر بڑھے اللہ تعالیٰ عمر زیادہ کرے تو یہ وہ انداز ان کا تھا کہ حیات اللہ. تو اسی سے جو بھی گریٹنگز ہیں ان کے لیے لفظ تحیہ بن گیا ہے. اذا حییتم بتحیت جب تمہیں کوئی دعا دی جائے تو پھر تم بھی دعا دو احسن منہا اس سے بہتر. السلام علیکم کے جواب میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ اضافہ کر کے دیجیے لوٹائیے. اور دعا کم سے کم اتنی تو کرو کہ برابر جو ہے وہ بات اس کو لوٹا دو.
ان اللہ تعالی علی کل شیء حسیبا، یقیناً اللہ تعالی ہر چیز کا حساب کرنے والا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی جو ہیں ان کی بھی اہمیت ہے، آداب ہیں انسانی زندگی کے اندر، اور معاشرتی زندگی میں حسن پیدا ہوتا ہے، اس سے آپس کی محبت پیدا ہوتی ہے. اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں. لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، وہ لازمًا جمع کرے گا تمہیں قیامت کے دن جس میں کوئی شک نہیں. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اور اللہ سے بڑھ کر اپنی بات میں سچا کون ہوگا. اب یہ منافقین سے پھر اگلی بات شروع ہو رہی ہے، اور یہ ہے تیسری بات، ہجرت. وہ لوگ کہ جو قدرت رکھنے کے باوجود، مقدرت رکھنے کے باوجود ہجرت نہیں کر رہے تھے. یعنی ایک تو وہ ہے جو بیمار ہیں، بوڑھے ہیں، راستہ نہیں چل سکتے، راستہ انہیں آتا نہیں ہے، عورتیں ہیں، ان کا معاملہ تو پہلے آ چکا، ان کے لیے تو تمہیں قتال کرنا چاہیے تاکہ انہیں چھڑاؤ وہاں سے. ایک وہ ہے جو کہ اپنے ان کافر قبیلوں کے اندر، اپنی ان بستیوں کے اندر آرام سے رہ رہے ہیں، اور وہ ہجرت نہیں کر رہے جبکہ ہجرت اب فرض کر دی گئی تھی. اور ہجرت فرض کیوں کر دی گئی تھی یہ بھی سمجھ لیجیے، اس لیے کہ جب حضور کی دعوت اور تحریک جو ہے وہ اس مرحلے میں آ گئی کہ اب قتال چاہیے، تو اب ظاہر بات ہے کہ جو آفینسو لینا ہے باطل کے خلاف، جو اقدام کرنا ہے، تو جتنی بھی اویلیبل طاقت ہے اسے ایک مرکز پہ آنا ضروری ہے. اگر منتشر پڑے رہی طاقت ساری تو پھر یہ ہے کہ وہ آپ کی کامیابی کا امکان کم ہے. اب تو جتنی بھی آپ کو مین پاور اللہ نے فراہم کی ہے اب تک، اس سب کو بلاؤ ایک مرکز پہ ہو، تاکہ پوری قوت کے ساتھ ایک جگہ سے فیصلہ کو اقدام کیا جا سکے. یہ اس کی حکمت ہے. تو جو ہجرت ہوئی تھی پہلے مکی دور میں جو حبشہ کی تھی، وہ آپشنل تھی، وہ تو صرف اجازت تھی ہجرت کی، اس کا حکم نہیں تھا. ہجرت مدینہ کا حکم تھا. اب جو لوگ ہجرت نہیں کر رہے ان کا ذکر ہے، ان منافقوں کا کہ جو اس بنا پر منافق قرار پائے کہ وہ ہجرت نہیں کر رہے. فما لکم فی المنافقین فئتین، اور تمہیں کیا ہو گیا ہے ایسے منافقوں کے بارے میں، یہ بات آگے واضح ہو جائے گی کہ کن منافقین کا تذکرہ ہے یہ. تم دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے ہو، یعنی کچھ لوگ ان کی حمایت کرتے، نہیں بھائی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ان کے ساتھ کوئی نرمی ہونی چاہیے، آخر ایمان کو لائے تھے نا، اب نہیں ہجرت کر سکے. اور کچھ لوگ جو ہے وہ اللہ کے حکم کے معاملے میں سختی سے عمل کرنا چاہتے ہیں. تو اب مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا، ان کے بارے میں دو گروہوں میں تو تقسیم ہو گئے ہو. واللہ ارکسہم بما کسبوا، اللہ نے تو ان کے کرتوتوں کے سبب ان کو الٹ دیا، یعنی ان کا ہجرت نہ کرنا در حقیقت ثبوت ہے اس بات کا کہ ایمان سلب ہو گیا ان کا. ہاں کوئی مجبوری ہوتی ہوئی ہوتی تو بات وقت تھی. اتریدون ان تهدوا من اضل الله، کیا تم چاہتے ہو کہ ان کو ہدایت دے دو جن کی کہ گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہے. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے آخری مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہو پھر تم اس کے لیے کوئی راستہ نہ پاؤ گے. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا، یہ لوگ جو ان کے بارے میں نرمی کی باتیں کر رہے ہیں، بڑی چکنی چپڑی باتیں، یہ چاہتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کفر کیا تم بھی کرو. فَتَكُونُونَ سَوَاءً، تاکہ تم برابر ہو جاؤ. بلی کی دم کٹ گئی، وہ چاہتے ہیں سب بلیوں کی دمیں کٹ جائیں. فلا تتخذوا منهم اولیاء، تو اب ان کو اپنا دوست مت سمجھو، اپنا حمایتی مت جانو. حتی یہاجروا فی سبیل اللہ، جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے اللہ کی راہ میں. یہ گویا کہ اب لٹمس ٹیسٹ ہے ان کے ایمان کا، ہجرت نہیں کرتے تو گویا کہ مومن نہیں ہے، منافق. وہ ان تولو، اور اگر وہ پیٹ موڑ لیں ہجرت نہ کرے، فخذوہم، پکڑو انہیں، وقتلوہم، قتل کرو انہیں، ہے سو وجہ تم جا پاؤ. یعنی پھر وہ کافروں کے حکم میں ہے چاہے وہ کلمہ پڑھتے ہوں، لیکن اگر ہجرت نہیں کر رہے ہیں، جو ہجرت فرض کر دی گئی ہے ان پر، اگر وہ نہیں کر رہے ہیں تو گویا کہ وہ کافروں کے حکم میں، اسی کے حکم میں انہیں پکڑو قتل کرو جا پاؤ. ولا تتخذوا منهم ولیا ولا نصیرا، ان میں سے کسی کو بھی اپنا ولی اور مددگار مت بناؤ. الا الذین یصلون الی قوم، اب اس میں استثناء ہے، ایک ایسے قبیلے میں اس قسم کے منافق مسلمان موجود ہیں کہ جن سے آپ کی صلح ہے، قبیلے کی صلح ہے، پازائی بات ہے کہ اس صلح کو وہ بھی، وہ صلح ان کو بھی کور کر رہی ہے جو اس میں ہے منافق. الا الذین یصلون الی قوم بینکم وبینہم میثاق، سوائے ان کے کہ جن کا تعلق ہو ایک ایسی قوم سے، ایسے قبیلے سے کہ جن کے اور تمہارے درمیان کوئی معاہدہ ہے. اور یا دوسری شکل کیا ہے، اور جاؤکم حسرت صدورہم، یا ایسے لوگ بھی ہوتے تھے جو آئے تمہارے پاس اور ان کے دل جو ہیں بڑے تھوڑے ہو گئے ہیں، تنگ ہو گئے ہیں. یقاتلوکم اور یقاتلو قومہم، ان میں اتنی جرت نہیں رہی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہو کر اپنی قوم کے خلاف لڑے، یا اپنی قوم کے ساتھ ہو کر آپ کے خلاف لڑے مسلمان.
اب چونکہ انسانی معاشرے میں ہر سطح کے لوگ ہوتے ہیں، ہر حال میں رہے ہیں، ہر دور میں رہیں گے، تو یہ گویا کہ ایک مینول آف ریولیوشن ہے، ریولیوشنری اسٹرگل کے اندر اس طرح کی سچویشن آئیں گی، ہر قسم کے انسان ہوں گے. کچھ ایسے کمزور لوگ تھے، وہ کہتے تھے بھائی ہمارے لیے لڑنا بڑنا مشکل نہیں ہے، نہ مشکل ہے، نہ تو ہم اپنی قوم کے ساتھ ہو کر مسلمانوں سے لڑیں گے، نہ مسلمانوں کے ساتھ ہو کر اپنی قوم سے لڑیں گے. ان کے بارے میں بھی کہا کہ ان کو بھی دفاع کرو، ان کو بھی قتل نہ کرو، ان کو بھی چھوڑ دو، ان کی بھی جاں بخشی کرو. تو دو استثناء آ رہے ہیں، ایک تو استثناء کن سے ہے کہ جن کے ساتھ، جن کے قبیلے کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے، اس کے منافقین کے اوپر وہ حکم نہیں آئے گا خذوہم واقتلوہم حیث ثقفتموہم، کہ انہیں پکڑو اور قتل کرو جہاں پاؤ. دوسرے وہ ہیں جو یہ کہہ دیں کہ حضور ہمیں بس یہ قبول کر لیجئے، ہم نہ آپ کے ساتھ ہو کر اپنے قوم سے لڑ سکتے ہیں، یہ ہمت ہمارے اندر نہیں ہے، نہ یہ ہے کہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے خلاف اپنی قوم کی کبھی مدد کریں گے. تو فرمایا ولو شاء اللہ، اگر اللہ چاہتا لسلطکم علیکم فلقاتلوکم، یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ انہیں تمہارے خلاف مسلط کر دیتا، وہ تمہارے خلاف قتال کرتے. فَإِنَّكُمْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ، اب اگر انہوں نے تمہیں چھوڑ دیا اور تم سے جنگ نہیں کر رہے ہیں، وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ، اور تمہاری طرف وہ صلح پیش کر رہے ہیں، فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا، تو ایسے لوگوں کے خلاف اقدام کرنے کی اللہ نے تمہیں اجازت نہیں دی ہے. تو سمجھتے جائیے اس بات کو کہ جو منافق ہے ان میں سے عام قاعدہ یہ ہے کہ اب جو بھی اقدام ان کے خلاف ہوگا انہیں پکڑو اور قتل کرو، وہ کافروں کے حکم میں ہے اگر وہ ہجرت نہیں کر رہے. اللہ یہ نمبر ایک کہ ان کے قبیلے سے تمہارا معاہدہ ہے تو وہ کور کر جائے گا ان کو. دوسرا یہ کہ وہ آ کر اگر یہ کہہ دے کہ ہم نیوٹرل ہو جاتے ہیں بالکل، تب بھی انہیں چھوڑ دو. تیسرا ایک اور کیا، ستجدون آخرین، تم پاؤ گے ایک اور قسم کے لوگوں کو، یریدون یامنوں کو، وہ یامنو قومہم، وہ بھی کہتے تو یہ چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہے، اپنی قوم سے بھی امن میں رہے، اس میں نہیں آنا چاہتے جھگڑے میں. کلما رندو لکھتے تو ان کی صوفیہ، لیکن جب کہیں کوئی آزمائش کا وقت آتا ہے تو وہ اس کے اندر اونجھے ہو جاتے ہیں. جب دیکھتے ہیں کہ ہماری قوم کا پڑھنا بھاری ہے تو مسلمانوں کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں کہ اب تو فتح ہماری ہونے والی ہے، تو مالی غنیمت میں سے ہمیں بھی حصہ مل جائے گا. پھر لم جاتا ونوکم، تو ایسے لوگ اگر تم سے علیحدہ نہیں رہتے، باز نہیں رہتے تمہارے خلاف لڑنے سے، وَيُلْقُوا إِلَيْكُمْ السَّلَمَ، اور اگر تمہارے سامنے صلح پیش نہیں کرتے، وَيَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ، اور اپنے ہاتھ نہیں روکتے، فَخُذُوهُمْ، تو پکڑو انہیں، وَاقْتُلُوهُمْ، اور قتل کرو انہیں، حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، جہاں بھی کہیں پاؤ. یعنی اگر غداری انہوں نے کہی ہو، ایک وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا ہے، تو پھر یہ وہ جو امان تھی وہ ختم ہو گئی. اولائک واولائک جعلنا لکم علیہم سلطانا مبینا، ایسے لوگوں کے خلاف ہم نے تمہیں سند اور قوت عطا کر دی ہے کہ تم اس کے خلاف کھلا اقدام کر سکتے ہو. اب ایک اور معاشرتی مسئلہ آ رہا ہے، کیونکہ یہ جو اب چل رہی تھی سمجھیے نا کہ پورے عرب کے اندر اب تو بھٹی دہک گئی ہے، جنگیں ہو رہی ہیں، جگہ جگہ ہو رہی ہیں، مارکے ہو رہے ہیں. ہمارے پاس تاریخ میں جو لکھے آئے ہیں سیرت میں تو بڑے بڑے مارکے ہیں جن میں کہ حضور شریک رہے، لیکن یہ کہ یہ تو ایک چوبیسی سی جنگ سی نکل گئی تھی مسلمان. اس سے آپ کو زیادہ ہو رہا ہے ان آیات سے کہ اصل سچویشن جو ہے وہاں کی سوشل سچویشن اور ٹرائبل جو ان کا معاشرہ تھا اس میں کیا کیا پرابلمس تھے. اب اس میں یہ ہے کہ فرض کیجئے کسی شخص نے کسی مسلمان کو مار دیا، لیکن یہ اس نے کہا کہ میں نے تو مارا نہیں، میرے اتفاق سے میں نے تو تیر چلایا تھا کسی جانور پر، کسی ہرن پر لگ گیا. اس کو ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہے. تو اب کسی مسلمان کا مسلمان کو قتل کرنا دو طرح کا ہے، قتل خطا اور قتل عمد، اس کا کیا حکم ہے؟ ما کان للمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا، کسی مومن کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ مومن کو قتل کرے مگر خطا کے طور پر. نشانہ چوک گیا، کسی کو جان لگا، اب گاڑی ہے ایکسیڈنٹ ہو گیا، آپ چلا رہے تھے کوئی اس کے نیچے آ گیا مر گیا، آپ تو اسے مارنا نہیں چاہتے تھے. چنانچہ سعودی عرب میں یہ بھی اسی مد کے تحت یہ فیصلے ہوتے ہیں اس کے ایکسیڈنٹس کے، اس قانون قتل خطا کے تحت. وہ قانون کیا ہے؟ ومن قتل مؤمنا خطا، اور جو شخص کسی مومن کو قتل کر دے قتل خطا غلطی سے، فتحریر و رقبت مومنت، تو ایک مسلمان غلام کی گردن کا آزاد کرانا، وہ دیت مسلمت اللہ نہیں، اور دیت خون بہا اس مقتول کا اس کے گھر والوں کو ادا کرنا لازم ہے، الا ان یصدقوا، الا یہ کہ وہ معاف کر دیں، خون بہا دینا ہوگا. یعنی قتل خطا کے بدلے میں آپ قتل نہیں کریں گے،
قتل عمد کی جگہ میں قتل ہے، لیکن یہ کہ قتل خطا میں قتل نہیں ہوگا. قتل کی جگہ کیا ہوگا؟ ایک تو خوبہ، اور نمبر دو یہ کہ یہ جو گناہ ہو گیا تم سے سرزد، اس کی یہ گناہ کے اثر کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے ایک حق اپنا رکھ دیا کہ ایک غلام کو آزاد کرو. فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ عَدُوٌّ لَكُمْ، اور اگر وہ مسلمان تھا ایک ایسے قبیلے سے جو تمہارا دشمن قبیلہ ہے، تھا مسلمان اور تمہارے ہاتھوں مارا گیا ہے غلطی سے، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، تھا وہ خود مومن، فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، تو پھر صرف ایک مسلمان آزاد کا ایک گردن چھڑا دینا کافی ہوگا، کیونکہ کافر قبیلے کا آدمی تھا، اب اس کو اگر دیت دی جائے گی تو کافر کو پہنچ گئی، وہ تو اس کے گھر والے کافر ہیں، دیت یہاں معاف ہو گئی، لیکن یہ ہے کہ اس کو جو ایک غلام کو آزاد کرنا جو اللہ کا حق تھا وہ برقرار رہے گا. وَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، اور اگر وہ ہو ایسے قوم سے ایسے قبیلے سے کہ تمہارے اور اس کے درمیان اس کے قبیلے کے درمیان معاہدہ ہے، فَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٌ، تو پھر وہی حکم آ جائے گا کہ دیت بھی دینی پڑے گی، حوالے کرنی ہوگی، اِلَىٰ اَهْلِهِ، اس کے گھر والوں کی طرف، اس کے وارثوں کو، وَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، اور ایک مومن کی گردن، ایک مومن جو ہے کہ جو مومن غلام ہو اس کا آزاد کرنا بھی ہوگا. فَمَن لَّمْ يَجِدْ، تو جو یہ نہ پائے، یعنی یہ جو دو حق ہو گئے، ایک حق ہے دیت، وہ تو مقتول کے جو ورثہ ہے ان کا، اس میں تو معافی نہیں ہو سکتی، البتہ اللہ نے جو رکھا ہوا ہے کہ ایک مومن غلام کو آزاد کیا جائے، اگر کسی کے اندر اتنی مقدرت نہیں ہے تو اللہ نے نرمی کر دی اپنے حق میں. فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ، جس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ کوئی مسلمان غلام کو خریدے اور آزاد کرے، تو وہ دو مہینے کے پے بپے متواتر روزے رکھے، توبتم من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے اس کے جرم کا کفارہ بن جائے گا، اس کے توبہ کے قبول کا ذریعہ بن جائے گا. وکان اللہ علیما حکیما، اور یقیناً اللہ تو علیم اور حکیم ہے. اب آ رہا قتل عمد، ومن یقتل مومنا متعمدا، اور جو کوئی قتل کرے گا کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل عمد، فجزاؤہ جہنم خالدا فیہا، اس کا بدلہ تو جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. وغضب اللہ علیہ، اور اللہ تعالیٰ کا غضب اس پر ہوگا. ولعنہ، اور اللہ نے اس پر لعنت فرمائی. وعد لہ عذاب عظیما، اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کیا ہے. شروع میں آیا تھا کہ دو چیزیں ہیں، حرمت جان، حرمت مال، معاشرے کی بنیاد اس پر قائم ہے، لہذا یہ کہ ایک مسلمان کا قتل کر دینا بھی اللہ کے ہاں کتنا بڑا ہے. آگے چل کر سورہ مائدہ میں اس سے بھی آگے آ گیا، فکانما قتل الناس جمیعا، کسی ایک انسان کو ناحق قتل کر دینا بھی ایسے ہے جیسے کہ پوری نوع انسانی کو قتل کر دیا، اس لیے کہ تمدن بھی جڑ کاٹ دی. اور اس سے اندازہ کیجئے ہمارے ہاں کتنا کچھ ایمان و اسلام ہے، یہ جان انسانی جو ہے کتنی سستی ہو چکی ہے، اور قتل عمد جس طریقے سے ہو رہا ہے، مچھر کی جان اور انسان کی جان ایک جیسی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القی الیکم السلام لست مومنا، اب اس آیت کو بھی آپ سمجھیں گے اسی پس منظر میں کہ یہ چوبکھی جنگ چل رہی ہے، ہر جگہ ہو رہا ہے معاملہ، تو آپ اس میں فرض کیجئے کہ کہیں کوئی مقابلہ ہوا، آپ نے سمجھا کہ یہ کافر آ رہا ہے، جب آپ اس کے قریب آئے اسے مارنے لگے قتل کرنے لگے، اس نے کلمہ پڑھ دیا، میں تو مسلمان ہوں، اب کیا کرے، اس کا حکم دیا جا رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ، اہل ایمان جب تم اللہ کی راہ میں نکلو، فتبینوا، تو تحقیق کر لیا کرو. وَأَتَقُولُ لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ، اور جو شخص بھی تمہارے سامنے اسلام پیش کرے یا سلام پیش کرے، اس کو یہ مت کہو کہ لستا مومنا، کہ تم مومن نہیں ہو، تمہیں کیا معلوم، ایمان کا تعلق دل سے ہے، دنیا کا سارا معاملہ اس کے اسلام پر ہوگا، اگر وہ کلمہ شہادت پڑھ رہا ہے اور اپنے اسلام کا اظہار کر رہا ہے، یو ہیو ٹو ٹیک ہم آن ہز ورڈز. تو یہ معاملہ ہو گیا تھا حضرت اسامہ کے ساتھ، حضرت اسامہ کا جنگ میں ایک کافر سے دو بدو مقابلہ ہوا، جب وہ کافر بالکل زیر ہو گیا کہ اب اس کو معلوم ہوا کہ میرے لیے بچت کا کوئی راستہ نہیں ہے، اس نے کلمہ پڑھ دیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. حضرت اسامہ نے وہی سمجھا جو کوئی بھی شخص سمجھتا کہ اس نے جان بچانے کے لیے ہیلا کیا ہے، بہانہ کیا ہے، اپنی تلوار نے روکی قتل کر دیا، لیکن دل میں خلش رہی. پھر آپ کے خود انہوں نے کہا یا حضور تک اطلاع پہنچی تو حضور ناراض ہوئے، اے اسامہ کیا کرو گے، اس دن کیا جواب دو گے جب وہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف مدعی ہو کر آئے گا کہ میرے ہوتے ہوئے تلوار چلی اس کی. جب انہوں نے کہا کہ وہ تو جان بچانے کے لیے اس نے کیا، ہم نے حلا شخص پکلبا،
تو تم نے اس کا دل چیر کر کے نہیں دیکھ لیا کہ اس کے اندر ایمان ہے کہ نہیں، اس قدر غصے کا غضب کا انداز ہے. وہی بات کہی جا رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیات الدنیا. دیکھو تم دنیا کا سامان چاہتے ہو کہ اس کے پاس کوئی مال ہے ہمیں سے کافر قرار دے قتل کرے، مال غنیمت لے لیں گے. فعند اللہ مغانم کثیرا، دل تھوڑا نہ کرو، اللہ کے ہاں بڑی غنیمتیں تمہارے لیے ہیں، تمہارے لیے بڑی بڑی مملکتوں کی غنیمتیں آنے والی ہیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا، اور اس کے اوپر اتنی حدود اللہ جو ہے اس سے آزادی نہ برتو. کذالک کنتم من قبل، دیکھو تم خود بھی تو پہلے ایسے ہی تھے، آخر ایک دور تم پر بھی تو گزرا ہے، تم سب بھی تو نو مسلم ہی ہو، ایک وقت میں تو تم میں سے ہر شخص کافر تھا نا، مشرک تھا. کذالک کنتم من قبل، تو اتنی سمجھ لینا اللہ نے آپ کو توفیق دے دی، اللہ نے کلمہ شہادت آپ کو عطا کر دیا، رسول کی دعوت و تبلیغ سے بہرہ مند ہونے کی توفیق دے دی، اللہ کا انعام مانو. لیکن یہ کہ اس طریقے سے لوگوں کے اس معاملے میں اتنی سخت روش اختیار نہ کرو. فمن اللہ علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تم پر بڑا احسان فرمایا ہے. فتبینوا، تو دیکھو تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم. اس آیہ مبارکہ میں جہاد کا لفظ بمعنی قتال ہے. جہاں تک جہاد کا تعلق ہے وہ تو مومن ہر وقت کر رہا ہے، دعوت و تبلیغ بھی جہاد ہے، اپنے نفس کے خلاف بھی جہاد ہے. المجاهد من جاهد نفسه، بلکہ پوچھا گیا ای الجهاد افضل یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا تو جاهد نفسك في طاعة الله، اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو، اسے اللہ کا مطیع بناؤ، یہ بھی جہاد ہے. تو جہاد کے بہت سے گوشے ہیں، لیکن قتال آخری منزل قتال ہے، اور یہ بھی ان تین جوڑوں میں سے ہے کہ جو ایک دوسرے کی جگہ پر الفاظ آ جاتے ہیں، مومن و مسلم، نبی اور رسول، جہاد اور قتال. لا يستوي القاعدون من المؤمنين، برابر نہیں ہے اہل ایمان میں سے بیٹھ رہنے والے، یعنی جو کہ قتال فی سبیل اللہ کے لیے نہیں نکلتے. غیر و اولی الضرر، جبکہ ان کو کوئی عذر نہیں ہے، اگر کوئی اندھا ہے اور وہ نہیں نکل رہا کوئی حرج نہیں، کوئی لنگڑا ہے چل نہیں سکتا ہے وہ نہیں نکلتا کوئی حرج نہیں، یہ بعد میں آ جائے گا. لیکن جن کو کوئی ایسا عذر نہیں ہے پھر وہ بیٹھے رہے. اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ نفیر عام پہلی مرتبہ ہوئی ہے صرف غزوہ تبوک میں سن 9 ہجری میں جا کر، اس سے پہلے پرسویشن تھی، نکلو اللہ کے راہ میں، نکلو اللہ کے راہ میں، نکلو اللہ کے راہ میں، لازم ہر ایک کے لیے نہیں تھا. قتال فی سبیل اللہ آپشنل تھا، لہذا اس کے اوپر کسی سے نکیر بھی نہیں ہوتی تھی، نہیں گیا کوئی نہیں گیا ٹھیک ہے. لیکن پھر یہ کہ جو غزوہ تبوک میں نہیں گئے ان سے ایکسپلینیشن کال کی گئی، ان کو سزائیں بھی دی گئی وغیرہ وغیرہ. تو اب چونکہ آپشنل تھا لہذا وہاں پر یہ تو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ اب ان کو پکڑو اور ان کو سزا دو، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے. اس لیے ہر نبی المومنین قدم لایا تھا کہ آپ پوری طرح اتسائیے، ان کو آبادہ کیجیے، لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ اس میں ابھی آپشن ہے. لیکن برابر نہیں ہے وہ لوگ جو بیٹھ رہے ہیں اور جنہیں کوئی عذر نہیں. والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، اور وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے قتال کے لیے نکلے ہیں اپنی جانوں اور مال کے ساتھ. فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ، اللہ نے فضیلت دی ہے مجاہدین کو جو اپنے مال اور جان سے جہاد کرنے والے ہیں، بیٹھ رہنے والوں پر ایک بہت بڑا درجہ. درجہ تن یہ جو تنقیر آئی ہے برائے تفصیل ہے، بہت بڑا درجہ. وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور کیونکہ یہ فرض نہیں، نفیر عام نہیں، لہذا فرمایا گیا سب کے لیے اللہ کی طرف سے اچھا وعدہ ہے. جو نہیں نکلا کیونکہ ابھی وہ فرض ہے نہیں، لازم کیا نہیں گیا ہے، تو ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اگر انہوں نے اتنی ہمت نہیں کی ہے، وہ کم تر مقام پر کانے ہو گئے تو ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہوگی. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، لیکن فضیلت دی ہے اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو، بیٹھ رہنے والوں پر اجر عظیم. درجات منه ومغفرة ورحمة، یہ درجات ہو گئے اللہ کی طرف سے اور اس کی طرف سے مغفرت و رحمت. وکان اللہ غفور رحیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے. ان الذين توفاهم الملائكة ظالمي انفسهم، اب یہ آ گئے وہ لوگ کہ جو عذر کے بغیر وہ ہجرت نہیں کر رہے تھے، اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے اپنی قوم میں یا مکے میں. ان الذين توفاهم الملائكة ظالمي انفسهم، یقیناً وہ لوگ کہ جو وفات دیں گے انہیں فرشتے، اس حال میں کہ وہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے،
یعنی ہجرت نہیں کی تھی انہوں نے، رسول کے حکم کی اطاعت نہیں کی تھی، آخر موت تو آنی ہے. تو جب فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہیں، قالوا فیما کنتم، تو وہ ان سے کہتے ہیں یا کہیں گے، یہ آپ کس حال میں تھے؟ آپ نے ایمان کا دعویٰ کیا، محمد رسول اللہ نے ہجرت کا حکم دیا، کیا ہوا آپ کو، کیوں آپ تہجرت نہیں کی؟ قالوا كنا مستضعفين في الارض، تو وہ کہیں گے ہمیں دبا لیا تھا لوگوں نے، ہم مجبور ہو گئے تھے، کیا کریں، ہم معذور تھے. قالوا الم تكن ارض الله واسعة، وہ فرشتے کہیں گے کیا اللہ کی زمین واسع نہیں ہے، وسیع نہیں ہے، کھلی نہیں ہے، کشادہ نہیں ہے؟ فتهاجروا فيها، کہ تم اس پہ ہجرت کر دے. فاولئك ماواهم جهنم، تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے. وساعت مصیرہ، اور وہ بہت بری جگہ ہے ٹھہرنے کی. الا المستضعفين من الرجال، ہاں ایسے لوگ جو واقعتاً جن کو اب چینز پہنا دی گئی ہو، زنجیروں میں جکڑ کر جن کو کہ گھروں میں رکھا گیا، ان کا معاملہ ہو رہے کہ جنہیں دبا دیا گیا ہو. مستضعفين من الرجال والنساء، اور عورتیں، ان کے لیے تنہا سفر کرنا، ایسے بھی عورتیں تھیں جن تنہا ہجرتیں کی ہیں، لیکن ہر ایک کے لیے تو نہیں. والولدان، اور بچے، لا يستطيعون حيلة، کہ نہ ان کے پاس کوئی تدبیر ہے، ولا يهتدون سبيلا، نہ وہ راستہ جانتے ہیں. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے گا. اگر عذر تھا، مجبوری تھی، نہیں جا سکتے تھے، بچے ہیں عورتیں، ان کے لیے کہا گیا تھا کہ ان کے لیے قتال فی سبیل اللہ کرو، انہیں جا کے چھڑاؤ. لیکن جو لوگ بغیر عذر کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ منافق ہیں کٹر، ان سے تمہارا کوئی تعلق نہیں جب تک کہ وہ ہجرت نہ کریں، بلکہ وہ قتال کے معاملے میں بالکل کفار کے برابر ہیں. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والبلدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور معاف فرمانے والا ہے. ومن يهاجر في سبيل الله، اور جو کوئی ہجرت کرے گا اللہ کی راہ میں، يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا، وہ زمین میں پائے گا کشادگی بہت بڑی اور وسعت. إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون، سورہ عنکبوت میں آپ پڑھیں گے، میری زمین بڑی کشادہ ہے، اگر یہاں اللہ کی بندگی نہیں کر سکتے تو کہیں اور چلے جاؤ. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الارض مراغما كثيرا وسعا ومن يخرج من بيته مهاجرا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھ لو، جو شخص اپنے گھر سے نکل کھڑا ہوا ہجرت کے لیے، الى الله ورسوله، اللہ اور اس کے رسول کی طرف، دولت کے لیے نہیں. یہ حدیث نبوی جو ہے کہ ایک شخص وہ ہے جو ہجرت کرتا ہے کسی عورت سے نکاح کے لیے، ایک شخص وہ ہے جو دولت کے لیے کرتا ہے، وہ نہیں. فہجرتہم الی ما ہاجر الیہ، اس کی ہجرت ان کو شمار ہوگی جس نے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کی خلوص نیت کے ساتھ، گھر سے نکل کھڑا ہوا. ثم یدرک الموت، پھر اسے موت نے آ لیا، وہ نہیں پہنچ سکا مدینہ منورہ، حضور کے قدموں تک رسائی نہیں ہو سکی. وہ مصطفیٰ برسا کی شراط بھی ہم اس تک نہیں ہو سکا. فقد وقع اجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر اللہ کے ذمے ثابت ہو گیا، یعنی وہ نیت کر کے نکل آیا خلوص نیت کے ساتھ، اللہ اس کے رسول کے حکم سمجھ کر وہ نکل آیا ہے، دار الہجرت تک نہیں پہنچ پایا، درمیانی میں کہیں اس کی موت واقع ہو گئی. فقد وقع اجرہ علی اللہ، اللہ کے ذمے اس کا اجر جو ہے وہ اللہ کے ذمے ثابت ہے. وکان اللہ غفور رحیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ غفور ہے، بخشنے والا، اور رحیم ہے، رحم فرمانے والا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.